आई थिंक जो इससे पहले मीटिंग हुई फाइनल जिसमें कि इनके सर्विसेज चीफ थे, इनके वॉर सेक्रेटरी थे, इनके जो स्पेशल एनवॉयज़ हैं जेरी कुशनर और स्टीव विटकॉफ, तो उसके अंदर एक वॉइस थी जिसने इसको अपोज किया और उन्होंने कहा कि अगर स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को ईरान ने क्लोज़ किया और उसको एक्सप्लॉइट किया तो हम इसको न रोक सकेंगे ना ओपन कर सकेंगे। और वो उनके चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी थे। अच्छा जी, जनरल डायन है मेरे ख्याल में उनका नाम है। तो वो उन्होंने ये बात की थी जिसको उन्होंने ओवर रूल कर दिया और दे ऑल सेड कि नहीं दिस विल बी डन। आई थिंक बिहाइंड द सीन्स शायद उससे पहले एक इनकी मुसाद की भी एक ब्रीफिंग हुई थी। दैट वाज सो ओवर पावरिंग, गिविंग हिम assurances that it will be a home run in a way ke we'll take off the top boss and there will be chaos and we have ready our forces. तो वेनेजुएला वाला एक माहौल बन जाएगा। So we'll have the government which is more sympathetic to Israel and USA. So but it didn't happen because इनकी जो स्टडी थी वो आई थिंक इट वाज वेरी फ्लॉड, नॉट गिविंग ड्यू रिगार्ड्स के एक ऐसी नेशन जो कि सिविलाइजेशन जिसकी मोर देन 55,000 ईयर्स से है और उनमें एक जेनेटिक म्यूटेशन हुई है जिसके अंदर ये है कि वी हैव टू सर्वाइव। और वो 47 ईयर्स से वो सर्वाइव कर रहे हैं अंडर सैंक्शंस। अगर आप देखें 49 ईयर्स बल्कि स्ट्रैटेजिक एम्बिग्यूटी अमेरिका भी जिंदा रख रहे हैं ना। अब वो ये भी कह रहे हैं कि जी हम जल्दी इस वॉर से बाहर निकल आएंगे, साथ साथ वो ट्रूप्स भी उतार रहे हैं। वो व्हाट इज दिस गोइंग ऑन, यू नो, आई नीड टू अंडरस्टैंड। दिस सेंटकॉम कह रहा है कि ट्रूप्स और भेजें, ठीक है, रूबियो कह रहा है जनाब कि वी शुड गेट आउट ऑफ दिस सिचुएशन, राइट? सो व्हाट एग्जैक्टली किसकी सुनेगा? स्ट्रैटेजिक एम्बिग्यूटी बाय डिजाइन है। अच्छा, एक स्ट्रैटेजिक एम्बिग्यूटी जो डॉक्टर साहब कह रही हैं, दूसरी है स्ट्रेटेजिक कंफ्यूजन आई वुड से। जी वो स्ट्रेटेजिक कंफ्यूजन ये है कि इनके पास एक इंडक्शन की तो प्रोसेस था कि हमने ऐसे करना है और ये करना है, लेकिन वॉर एग्जैक्ट स्ट्रेटजी इनके पास नहीं थी। आई थिंक दैट्स वेयर वे जहाँ पे उनके पास अभी एक स्टेट ऑफ कंफ्यूजन एग्जिस्ट करती है। तो जैसे मैम ने बताया कि इन्होंने बूट्स ऑन ग्राउंड की बात की कि हम जो खार्ग आइलैंड है उसको हम टेक ओवर करें, तो वो बेसिकली वहाँ पे इनकी जो ऑयल रिफाइनिंग कैपेसिटी है वो 80% ऑफ द टोटल वहाँ से आती है और जिसका 80% चाइना को जाता है। तो दे वांटेड टू कैप्चर दैट। तो अब जब इनके ऑलरेडी जो 13 बेसिस थे वो सब न्यूट्रलाइज हो गए और अब वहाँ जाके बूट्स ऑन ग्राउंड लेना एक बहुत बड़ा एक रिस्क है जिसमें आई थिंक दे विल हैव लॉट ऑफ एट्रिशंस। और ये कम से कम कल CNN में उनके 4 जर्नल्स बैठे हुए थे रिटायर्ड, एवरीबडी सेड कि दैट विल बी कैटास्ट्रॉफ अगर ये हुआ। और एक जनरल साहब ने तो ये कहा कि दिस नंबर्स विच इज़ अराउंड 5,000 to 6,000, 82 एयरबॉर्न डिवीजन है और ये USS ट्रिपोली भी आ रहा है। तो ही सेड दिस इज़ अ ड्रॉप इन द बकेट एक्चुअली द रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो दे विल बी वाइप्ड आउट बाय ईरान अगर ऐसा हुआ तो दैट इज़ द रीज़न। और साथ ही जैसे मैंने कहा कि बाबुल मंदब का भी उन्होंने बीच में कह दिया कि इफ़ यू गो फॉर बूट्स ऑन ग्राउंड तो बाबुल मंदब को भी क्लोज किया जाएगा। सो उसी का रिपरकशन ये हो गया कल रात को पीट हेग्सेथ का आ गया कि जी वी आर नॉट कंटेम्पलेटिंग टू पुट द बूट्स ऑन ग्राउंड, दिस इज़ एन ऑप्शन बट वी आर नॉट गोइंग फॉर दैट। सो अभी आई थिंक दे आर weighing their options in my opinion. Are they weighing their options, still weighing their options? Both Netanyahu and President Trump counted कि इसका मुख्तलिफ नतीजा निकलेगा इस सूरत हाल का, जो ट्रंप को मिड टर्म इलेक्शंस की विक्ट्री देगा और नेतन्याहू को नेक्स्ट इलेक्शंस में, क्योंकि आपको पता है ना कि जून में एक इलेक्शन आ रहे, नेतन्याहू के नवंबर में मिड टर्म आ रहे। लॉन्गेस्ट सर्विंग प्रेसिडेंट है इजराइल का, लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर है। अच्छा, फिर उसके ऊपर जो चार्जेस हैं, अभी एक डॉक्यूमेंट्री आई है जिसमें लिखा है कि वो जो चार्जेस हैं उन पर भी और उनकी अहलिया पे भी वो ऐसे चार्जेस हैं कि वो जेल से बच नहीं सकते। तो उनकी तो जो पॉलिटिकल सर्वाइवल है ना वो भी इसमें है कि वो आने वाले इलेक्शंस जीतें भी और इस तौर वो जेल से बाहर रहे। 2 दफ़ा ट्रंप ये कोशिश कर चुका है कि वो चार्जेस उनके एब्जॉल्व हो जाएं, जो इजरायली कैबिनेट ने इनकार किया बिल्कुल वाजे। आज एज आई स्पीक टू यू सिर्फ अमेरिका में ज़बरदस्त प्रोटेस्ट नहीं हुई हैं ट्रंप के ख़िलाफ़ और 3,000 सिटीज़ में हुई हैं और 7 लाख आदमी निकला है, बहुत बड़ा है। लोग कहते हैं वियतनाम में भी इतनी रेजिस्टेंस नहीं आई थी। इवन नेतन्याहू के घर के बाहर एंटी वॉर।
تو یہ تو آپ سمجھیے نا کہ کئی فرنٹس کھل گئے نا امریکہ کے لیے بھی اور اسرائیل کے لیے بھی. اور جب امریکہ میں بالخصوص جب اونرشپ لوگوں کی ختم ہو جاتی ہے وار کی, تو پھر کانگریس سے پیسے نکلوانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. $5 بلین مانگے ہوئے انہوں نے کانگریس سے. اکوپمنٹ بہت ایکسپینسو ہے نا, بھی بہت امریکن اسرائیلی ایکسپینسو. پیپل آر سیئنگ کہ آپ نے ہیلتھ کیئر بند کر دی, آپ نے تعلیم پہ پیسہ نہیں دیتے, اب بچوں کی نیوٹریشن کے پیسے نہیں دیتے, اور آپ $5 بلین ایک ایسی جنگ کے لیے مانگ رہے ہیں جو ہماری جنگ بھی نہیں ہے. سو آئی تھنک ٹرمپ وانٹس ٹو گیٹ آؤٹ آف دا وار, لیکن بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سعید صاحب کہ کوئی ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں مل رہی, اور ایگزٹ اسٹریٹجی ہے تو بہت کہ آپ یو گیٹ انٹو اے کانفلکٹ اور آپ کے پاس ایگزٹ اسٹریٹجی نہ ہو, یہ کیسے آپ پھنس گئے نا, اس طرح نہیں چلی جس طرح چلنی چاہیے. وار گیمنگ ایسے چلتی نہیں. دیکھیے آپ نے بھی ماشاءاللہ انٹرویو کیا ہوا ہے, تو یو آر ویری رائٹ کہ ہر کام کی ایک ایگزٹ اسٹریٹجی ہوتی ہے. پوری ایک وار کو وار گیم کیا جاتا ہے, اور اس میں جتنی کانٹیجنسیز ہوتی ہیں وہ ساری آپ نے میڈ کی ہوتی ہیں. تو میری ذاتی رائے میں یہ زیادہ پولیٹیکل پریشر یا مے بی کچھ اس کو ایپسٹین فائل سے بھی اس کو لنک اپ کرتے ہیں, تو ایکیومولیٹڈ ٹوگیدر آئی تھنک دے وینٹ انٹو دی وار ویری کوئکلی. وینزویلا کا انہوں نے ایک ٹیمپلیٹ اٹھایا اور اس کو انہوں نے کہا کہ شاید ادھر بھی وہی چل جائے گا, لیکن اٹ ڈنٹ ورک. وینزویلا یا عراق بھی کہتے ہیں, لیکن عراق میں بھی کم از کم دے ہیڈ کولیشن آف دا ولنگ, یہاں تو کولیشن آف دا ان ولنگ ہے. یہاں پہ آسٹریلیا بیک آؤٹ کر گیا, جرمنی بیک آؤٹ کر گیا, نیٹو بیک آؤٹ کر گیا, سارے دنیا بیک آؤٹ کرنا شروع ہو گیا. جب عراق میں گئے تھے تو کولیشن آف ولنگ تو تھا, اگر یو این نے نہیں بھی ساتھ دیا تھا. تقریباً 25 ممالک اس وقت ان کے ساتھ تھے. یہ چونکہ انہوں نے آؤٹ آف کانگریس کیا, آؤٹ آف یو این کیا, آؤٹ آف نیٹو کیا, سو دس انٹائر پروسیس واز ناٹ ایکچولی ڈیبیٹڈ ود دی کولیشن پارٹنرز. سو دیٹس دا ریزن دا کولیشن پارٹنر اس میں سے علیحدہ ہو گئے ابھی, اینڈ دے آر فائنڈنگ دیم سیلف انٹو پوزیشن کہ انہیں نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک ایسا سلسلہ چل نکلا ہے کہ دس از اے سنکنگ بوٹ, اف وی گو آن بورڈ تو وی ول بی گیٹ. صرف یہ سعید صاحب, بلکہ جو ان کے اتحادی تھے مڈل ایسٹ میں وہ سب انتہائی ونربل ہو گئے, کیونکہ واٹ از ہیپننگ ٹو یو اے ای, واٹ از ہیپننگ ٹو دا گلف اسٹیٹس, ایون سعودی عربیہ. کل آپ فگرز دے رہے تھے کہ میرے خیال میں 17 کے 18% جو ہٹ ہوا ہے وہ اسرائیل ہوا ہے, اور باقی ایران نے ہٹ کیا ہے, اور 83% جو ہے وہ گلف کنٹریز کو ہٹ کیا ہے انہوں نے ایران میں. اس کا مطلب ہے کہ جو امریکن کولیشن آف دا ولنگ تو چھوڑیں, جو ان کے اتحادی ہیں وہ بھی ٹارگٹس بن گئے نا, وہ بھی ونربل ہو گئے. لیکن مجھے ایک بات سمجھائیں آپ لوگ, کیونکہ میں سمجھنا چاہتا ہوں, چلے ایگزٹ اسٹریٹجی تو ہمیں سمجھ آئے گی کہ بنی نہیں تھی, یا بنی تھی تو اس کا پلان بی نہیں تھا یا سی نہیں تھا, ایسے کہہ سکتے ہیں کہ پلان بی سی نہیں بنایا انہوں نے. چلے دے جمپڈ انٹو اٹ, اور دے تھاٹ کہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں وینزویلا اینڈ آل دوز اسٹف, اس کو مائنڈ میں رکھا کہ جی اس طرح اٹس گوئنگ ٹو بی اے واک اوور, ٹھیک ہے چلے ہو گیا. لیکن ابھی مجھے بتائیں, اتنی بڑی پاور اسرائیل, اتنی بڑی پاور امریکہ, اتنی بڑی پاور, اور وہ کیا مطلب کہ اسی طرح جسٹ پٹ یور سیلف ان دیئر شوز, وہ کیا اسی طرح دے لیٹ اٹ گو کہ جناب ٹھیک ہے ایران کو ہم واک اوور دے رہے ہیں, ایسے تو نہیں ہو سکتا. افغانستان میں کیا ہوا تھا نہیں, لیکن وہ تو 20 سال بعد ہوا, 20 سال بعد ہوا, یہاں ذرا جلدی ہو گیا. اور اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ پلے بک عراق یا وینزویلا کی نہیں ہے, یہ پلے بک اب ویتنام کی ہے, کیونکہ انٹرنل اونرشپ وار کے لیے نان ایگزسٹنٹ ہے. صرف میرے خیال ہے اس وقت امریکنز شاید چاہتے ہیں کہ ایگزٹ فرام دس وار وداؤٹ ہیوملیشن, بٹ ایران از گوئنگ ٹو ڈرا اٹس پاؤنڈ آف فلیش آؤٹ آف دس. فار دیٹ میٹر ایران اپنی گارنٹیز لے کے اس جنگ سے باہر نکلے گا. اچھا چلے فار دیٹ میٹر اگر جو ہے وہ نکل بھی جاتا ہے, ایگزٹ اسٹریٹجی بنا لیتا ہے, کوئی اپنی ون ون سچویشن کریٹ کر لیتا ہے امریکہ, اور کہتا ہے جی ابھی اب اچیو دا ٹارگٹ, جیسے ابھی کہنا شروع کر دیا, پرسیپشن بنانی شروع کر دی. ان کو یہ مشورہ دیا جا رہا ہے کہ آپ یہ کہیں اور نکل جائیں اس جنگ سے. ٹھیک ہے, لیکن دا پوائنٹ از کہ یہ ساری چیزیں اگر ہو بھی جاتی, اسرائیل کہاں کھڑا ہے؟ اسرائیل اس وقت دیکھیے جتنے دن جنگ, کیا وہ بھی بیک آف کر دے گا؟ اسرائیل امریکہ کی سپورٹ کے بغیر تو یہ جنگ نہیں چلا سکتا. اچھا, میرا ذاتی خیال. ڈو یو ایگری ود دس؟ جی میں آئی تھنک آئی ایگری ود اٹ. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں جی, واپس آتے ہیں, کمرشل بریک.